بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم. زمین میلی نہیں ہوتی, زمن میلا نہیں ہوتا, محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا. اس کے زندہ جاوید مثال مردان جامع تفہیم القرآن کے سابق استاد شیخ الحدیث حضرت مولانا علامہ بزر جمہر المعروف صاحب حق صاحب, جو کہ 2 سال پہلے وفات پا چکے تھے. حالیہ سیلاب کی وجہ سے ان کی قبر متاثر ہو چکی تھی, جن کو ان کی قبر کشائی کی گئی اور ان کو قبر سے باہر نکالا گیا. اور یقینا ناظرین کرام, میں وہ تصویر بھی لگا رہا ہوں, آپ یہ تصویر بھی چیک کر سکتے ہیں کہ 2 سال بعد بھی شیخ الحدیث صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی یقیناً یوں محسوس ہو رہا ہے جیسے کہ ایسا لگ رہا ہے جیسے وہ ہمارے سامنے ابھی ابھی سو رہا ہے. تو یقیناً یہ وہ اعمال صالحہ کا اور اللہ کے رضا کے ان کاموں کا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے غلامی اور سچے عاشقی کا یہ وہ نتیجہ ہے جو اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں دکھا رہا ہے اور دنیا میں ان کے مشاہدات اور ان کے نظارے ہمیں کرا رہا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو اور اللہ تعالیٰ اپنے محبوب بندوں کے صدقے ہمیں بھی بخش دے اور اللہ تعالیٰ ہمارے گناہ سے درگزر فرما کر اپنی رضا والی دولت عطا فرمائے اور زندگی بھی اللہ کی رضا کی ہمیں نصیب ہو اور موت بھی اللہ کی رضا کا ہمیں نصیب ہو, تاکہ ہمارا قبر بھی جنت کی باغیچوں کی طرح رہیں اور ہم بھی قبر میں جنت کے نظارے اور جنت کے مزے لوٹتے رہیں. اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو. آمین ثم آمین یا رب العالمین. آپ لوگوں سے گزارش ہے, اگر آپ لوگوں نے ہمارے اس چھوٹے سے غریب سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اللہ خوش رکھے. اللہ حافظ.